قدیم مصر میں دریائے نیل کے کنارے واقع ایک گاؤں منف میں حضرت ادریس علیہ السلام کی ولادت ہوئی آپ کے والد کا نام یارد اور والدہ کا نام برکت تھا دونوں خاندانی طور پر حضرت شیس علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے اور توحید پرست تھے بچپن ہی سے ادریس علیہ السلام کی طبیعت میں سنجیدگی اور غور و فکر کے آثار نمایاں تھے تین سال کی عمر میں جب آپ نے پہلی بار بولنا سیکھا تو سب سے پہلے کلمہ توحید دا کیا لا الہ الا اللہ خالق السماوات ولعرضی والدہ نے حیرت سے پوچھا بیٹا یہ کلمات تم نے کہاں سے سیکھے ادریس علیہ السلام نے مسکراتے ہوئے فرمایا ماں میرے دل میں ایک نور ہے جو مجھے ہر سچائی کی طرف رہنمائی کرتا ہے چھ سال کی عمر میں ہی آپ نے علم النجوم اور ریاضی کے سوال حل کرنا شروع کر دیے گاؤں کے بزرگ آپ کو عقل کل کہنے لگے ایک دن آپ نے اپنے والد صاحب سے پوچھا ابا جان یہ سورج ہر روز مشرق سے کیوں نکلتا ہے والد نے جواب دیا بیٹا یہ اللہ کا نظام ہے ادریس نے گہری سوچ میں ڈوبتے ہوئے کہا ضرور کوئی حکمت ہوگی میں اس راز کو جاننا چاہتا ہوں جوانی میں قدم رکھتے ہی ادریس علیہ السلام نے علم کی تلاش میں سفر شروع کیا آپ نے بابل کے علاقے میں رہنے والے حکماں سے فلکیات اور طب سیکھا مصر کے ہیکل ایبدوس میں موجود قدیم تحریروں کا مطالعہ کیا ایک رات جب آپ صحرا میں ستاروں کا مشاہدہ کر رہے تھے تو آسمان سے ایک روشنی نمودار ہوئی ایک آواز آئی اے ادریس تو نے جو کچھ سیکھا ہے وہ تیرے رب کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے اب توحید کی دعوت کی تیاری کر یہ وہی کا پہلا پیغام تھا اس واقعے کے بعد آپ نے لوگوں کو سمجھانے کے لیے ایک نیا طریقہ اپنایا آپ نے پتھر کی تختیوں پر لکھنا شروع کیا اور لوگوں کو خطاطی سکھائی آپ کی تحریروں میں فلکیات طب اور اخلاقیات کے اصول درج تھے ایک دن آپ نے اپنے شاگردوں سے کہا علم وہ خزانہ ہے جو چور چرا نہیں سکتا اسے حاصل کرو مگر ہمیشہ عاجزی کے ساتھ جب اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کو رسمی طور پر نبی بنایا تو آپ نے سب سے پہلے مصر کے بادشاہ تم تم کو دعوت دی بادشاہ نے تنزن کہا تم کہتے ہو کہ تمہارا خدا ہر چیز پر قادر ہے تو پھر میرے اس محل کے ستون کو سونے میں بدل دو ادریس علیہ السلام نے دعا کی اور اگلے ہی لمحے ستون چمکتے ہوئے سونے میں تبدیل ہو گیا بادشاہ حیران رہ گیا لیکن اس کے باوجود اس نے انکار کر دیا آپ کی دعوت سے تنگ آ کر کفار نے آپ کو جلا وطن کر دیا آپ مصر سے نکل کر فرستین پہنچے جہاں آپ نے ایک پہاڑی گار میں عبادت کی وہاں آپ پر زبور کے چند صحیفے نازل ہوئے جن میں عدل روزہ حساب اور تخلیق کائنات کے اسرار بیان کیے گئے تھے آپ نے ان صحیفوں کو چمڑے پر لکھا اور انہیں لوگوں میں تقسیم کیا ایک بار آپ کی دعا سے ایک سو سالہ پرانا خشک درخت ہرا ہو گیا یہ دیکھ کر ایک کافر نے کہا اگر تم سچے ہو تو میرے مرے ہوئے بیٹے کو زندہ کر دو ادریس علیہ السلام نے اس کے بیٹے کی قبر پر ہاتھ رکھ کر دعا کی اور اللہ کے حکم سے وہ زندہ ہو کر اٹھ کھڑا ہوا بابل کے لوگ آگ کو پوچھتے تھے ایک موقع پر عدری صلی السلام کو آگ میں پھینک دیا گیا مگر آپ نے دعا کی اے آگ ابراہیم کی طرح میرے لیے سلامتی کا گھر بن جا آگ ٹھنڈی ہو گئی اور آپ اس میں سے زندہ سلامت نکل آئے ایک عورت جس کے سات بچے مر چکے تھے وہ روتی ہوئی آپ کے پاس آئی آپ نے اسے پانی پر دم کیا اور کہا اسے پی لو اللہ تمہیں صاحب اولاد کرے گا پھر اس کے ہاں ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام متشولخ رکھا گیا جو بعد میں حضرت علیہ السلام کے دادا بنے اللہ تبارک تعالیٰ نے ادریس علیہ السلام کو زندہ حالت میں آسمانوں پر اٹھانے کا موت جاتا فرمایا فرشتہ جبرائیل علیہ السلام آپ کو ایک نورانی سفاری پر بٹھا کر لے گئے پہلے آسمان پر آپ نے حضرت آدم علیہ السلام سے ملاقات کی دوسرے بعد دوسرے آسمان پر حضرت یحیہ اور عیسیٰ علیہ السلام سے تیسرے پر حضرت یوسف علیہ السلام سے اور چوتھے آسمان پر موت کے فرشتے اسرائیل سے ملاقات ہوئی اسرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ ہر روز ستر ہزار فرشتے میری قیادت میں زمین پر اترتے ہیں اور روحیں قبض کرتے ہیں ادریس علیہ السلام نے التجا کی کیا تم میری روح اس وقت قبض کرو, کرو گے جب میں اللہ کی عبادت میں مشغول ہوں اسرائیل نے جواب دیا میرا کام صرف حکم کی تعمیل ہے آخر کار اللہ کے حکم سے ادریس علیہ السلام کی روح چوتھے آسمان پر ہی قبض کی گئی اور آپ جنت کے باغوں میں داخل ہوئے حضرت ادریس علیہ السلام کو علم الحیات اور علم الحروف کا بانی مانا جاتا ہے آپ نے پہلی بار کپڑے سلائی کرنا سکھائے لوہے کے اوزار بنانے کی ترکیبیں ایجاد کی اور تعمیرات میں پیمائش کے اصول متعارف کروائے آپ کی تحریر کردہ کتاب صحیف ادریس میں ستاروں کے اثرات زمین کی ساخت اور انسانی نفسیات کے گہرے نکات درج تھے ایک یادگار واقعہ یہ بھی ہے کہ آپ نے اپنے زمانے کے ایک جابر بادشاہ کو خط لکھا اے حکمران یاد رکھو تیرا تاج تجھے اللہ کے سامنے چھکنے سے نہ روکے یہ خط آج بھی اسلامی ادب میں عدل کی علامت سمجھا جاتا ہے اپنی آخری تقریر میں آپ نے فرمایا اے انسانوں تمہاری زندگی ایک سفر ہے علم کی روشنی میں چلو ظلم سے بچو اور ہر سانس میں اللہ کو یاد کرو جو لوگ ستاروں کو دیکھ کر صرف حساب لگاتے ہیں وہ اس کی عظمت کو بھول جاتے ہیں ستارے تمہاری رہنمائی کے لیے ہیں تمہارے معبود نہیں صورت مریم میں رشاد باری تعلیٰ ہے اور کتاب میں ادریس کا ذکر کیجیے بے شک وہ سچے نبی تھے اور ہم نے انہیں ملند مقام پر پہنچایا حضرت ادریس علیہ السلام کی زندگی کا ہر پہلو ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے کہ علم اور عبادت کا اتحاد ہی انسان کو کمال تک پہنچاتا ہے آپ کا آسمانی سفر یہ پیغام دیتا ہے کہ اللہ کی تلاش پر نکلنے والا راہی کبھی مایوس نہیں ہوتا